Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen wa salatu wa salamu ala nabiyyil kareem amma ba'd. Pyare bhaiyo, dosto, bacho aur bachiyo, aaj ke is dars ke andar hum jis maudu' aur topic par baat karenge wo hai shahadat anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani is baat ki gawahi dena کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول اور پیغمبر ہیں. اور آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ اس سے پہلے کے درس میں ہم لوگوں نے یہ عقیدے کا موضوع پڑھا تھا کہ شہادت ان لا الہ الا اللہ, اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. تو اس عقیدے کو پڑھنے کے بعد, اس درس کے بعد ہمارے اوپر لازم اور واجب تھا کہ ہم اس کے دوسرے پہلو پر بھی نظر ڈالیں, اس کو بھی پڑھیں, اس کے بارے میں بھی معلومات حاصل کریں. اور وہ ہے کہ ہم یہ عقیدہ رکھیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے پیغمبر اور رسول ہے, اور یہ عقیدہ اسلام کے مکمل ہونے کے لیے ہمارے اوپر واجب اور لازم ہے. اس کو ماننا, اس کو دل سے قبول کرنا اور اس پر عمل کرنا. اب ہم پڑھتے ہیں اور جانتے ہیں اس بات کو کہ اس عقیدے کی تشریح کیا ہے, اس کے معنی کیا ہے. تو آئیے ہم دیکھتے ہیں اس کے معنی کیا ہے. شہادت ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, گواہی دینا اس بات کی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے رسول اور پیغمبر ہیں. یہ اس کے معنی یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بعثہ الی الناس عامہ, اللہ تعالیٰ نے آپ کو تمام لوگوں کے لیے نبی بنا کر بھیجا, اس بات پر ایمان لایا جائے. اور اس کے معنی یہ ہے کہ اس بات پر بھی ایمان لایا جائے کہ وختم بھی الرسالہ, اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رسالت کو, نبوت کو ختم کر دیا. آپ کے بعد کوئی بھی نبی اور رسول آنے والا نہیں ہے, اور جو کوئی ایسا دعویٰ کرے, یعنی نبوت کا دعویٰ کرے یا رسول ہونے کی بات کہیں, تو وہ کافر ہے, دین اسلام سے اس کا تعلق نہیں ہے, اس کی بات مانی نہیں جائیں گی. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آخری رسول اور پیغمبر قرار دیا ہے. اسی طریقے پر اس کے معنی یہ بھی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی بتایا اس کی تصدیق کی جائے. والتصدیق فیما اخبر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات بھی ہمارے سامنے پیش کی, اللہ کے طرف منسوب اس کو کیا, تو اس پر ایمان لانا اور اس کی تصدیق کرنا, اس کو ماننا ہمارے اوپر واجب ہے. اور جو کچھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا اور اس کا حکم دیا, تو اس کی فرما برداری اور اس کی اطاعت اور اس کو ماننا, اس پر عمل کرنا ہمارے اوپر واجب ہے. وطاعته فيما اخبر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات بھی ہمیں بتائی اور جس بات کا بھی حکم دیا, فيما امر, تو اس کو ماننا, اس کے اوپر عمل کرنا ہمارے اوپر واجب ہے. یہ اس عقیدے کا تقاضا ہے, یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول ماننے کا تقاضا ہے. ایسے ہی والنهي عما نهى عنه وزجر, جس بات سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں روکا, جس بات کو کرنے سے ہمیں منع کیا, اس سے رکنا, اس سے دور رہنا, اس سے اجتناب کرنا ہمارے اوپر واجب ہے. یہ اس عقیدے کا تقاضا ہے, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لانے کا تقاضا ہے. ایسے ہی جو بات بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتائے اس کو ماننا, اس پر عمل کرنا, جس بات سے آپ روکیں اس سے رکنا, یہ ہمارے اوپر یعنی کہ کیا ہے, واجب ہے. یہ ہمارے رسالت پر ایمان لانے کا تقاضا ہے. تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول اور پیغمبر ہے, اس کے یہ تمام کے تمام تقاضے ہیں, اس کو ماننا, اس پر عمل کرنا, اس کے مطابق اپنی زندگی کو بنانا, یہ ہمارے اوپر لازم ہے. ایسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ہم اپنے لیے آئیڈیل بنائیں, نمونہ بنائیں, اسوہ بنائیں, نہ کہ آپ کے علاوہ کسی اور کو. یہ چیزیں ہمارے اوپر واجب ہوتی ہے اس عقیدے کو ماننے کے بعد. صرف ہم یہ کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے کافی نہیں ہے, آپ کو اسوہ بنانا, آپ کی زندگی کے مطابق اپنی زندگی بنانا, آپ نے جو کہا اس کو ماننا, اس پر عمل کرنا, جس بات سے آپ نے روک دیا اس سے رک جانا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات بھی بتائی عقیدے کے متعلق, عبادات کے متعلق اور معاملات کے متعلق, یا جس چیز کے متعلق بھی غیبیات ہو, یا اللہ کے متعلق, فرشتوں کے متعلق, یا جس بات کے متعلق بھی آپ نے بتایا, اس کی تصدیق کرنا دل سے ہمارے اوپر واجب ہو جاتا ہے. یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا تقاضا ہے. تو پیارے بچوں, یہ جو باتیں بتائی گئی ہیں اس پر آپ عمل کریں, اس کو یاد رکھیں اور ان باتوں کو دوسروں تک بھی پہنچائیں. یہ ہمارے عقیدے کا حصہ ہے, اس کے بغیر ہمارا اسلام اور ایمان مکمل نہیں ہوتا. اس کا علم حاصل کرنا امت کے ہر فرد پر, ہر مرد اور عورت پر واجب ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ ہم تمام کو اللہ تعالیٰ صحیح عقیدے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں اپنی مرضیات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دیں, اور ہر قسم کے گناہ, معصیت, شرک اور بدعقیدگی سے ہماری حفاظت فرمائیں. اور انشاءاللہ اگلی باتیں اگلے درس میں ہوں گی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے.